बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान ने इस वक्त तमाम तर ऑफर्स को लात मार दी है और कह दिया है कि जो जो साजिश में मुलव्विस था और जो जो इस साजिश का किरदार था, सहूलतकार था, वो सब अब ये चाहते हैं कि मैं इस साइफर के मामले को दबा दूं। इमरान खान ने बहुत बड़ी बात कह दी है और इस हवाले से तहकीकात करवाकर सबको बेनकाब करने के अज़्म का इजहार कर दिया है। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा गद्दारी का मुकदमा बनने का तबले जंग इस वक्त इमरान खान बजा चुके हैं और जो ऑफर आई थी कि आपके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है, आपके अलावा हमारे पास अब कोई और रास्ता नहीं है, आपको वापस भी लाना है, सारे का सारा मामला दुरुस्त भी करना है और सुबह का भूला शाम से पहले ही घर आने को तैयार है। ये पैगाम मुबैना तौर पर ज़राए ने यह दावा किया कि एजाजुल हक साहब ने इमरान खान साहब तक पहुंचाया। शर्त सिर्फ एक, मुतालबा सिर्फ एक, और वो था कि साइफर के मामले पर खामोशी इख्तियार कर लें। ये जो साजिश का मामला है इसे दबा दें, इस बयानिए को पसे पुश्त डाल दें, तमाम तर मामलात को हल कर दिया जाएगा, तमाम तर चीज़ों के अंदर दुरुस्तगी आ जाएगी, स्क्रिप्ट को बदल दिया जाएगा, रिजीम चेंज के ऑपरेशन को अंडू कर दिया जाएगा। और जारी बात है कि इस वक्त ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि पाकिस्तान की तरक्की, खुशहाली, मुआशी तरक्की का ज़ामिन इमरान खान के अलावा कोई और नहीं हो सकता। आलमी सतह पर जो आंखें दिखाता है उसी की इज्जत होती है। कोई मुल्क इस इंपोर्टेड हुकूमत की मदद को तैयार नहीं है। खान साहब ने कल ये कंफर्म कर दिया और हमने खबर ये 4 दिन पहले दे दी थी कि शाह महमूद कुरैशी को चीन और तुर्की बुला चुके हैं, यानी कि वो वजीर खारजा नहीं है, फिर भी उन्हें सरकारी दौरों की दावत दी जा रही है। बहुत से मामलात पसे पर्दा चल रहे हैं। पाकिस्तान के दोस्त ममालिक को इस वक्त तशवीश लाहक है। इस वक्त पाकिस्तान के हालात पर, पाकिस्तान की मईशत पर, और ये मुश्किल फैसले भी क्या मुश्किल फैसले हैं कि अगर मुल्क की मईशत को बचाना है और मुल्क की अवाम को तबाह कर देना है, यानी कि इनके पास दो ही रास्ते हैं, या ये मुल्क को तबाह कर दें या मुल्क की अवाम, और दोनों चीजें एक दूसरे से डायरेक्टली लिंक्ड हैं। महंगाई के तूफान से भी तो मुल्क तबाह होगा। महंगाई का तूफान नहीं लाते ये ऐसे नाअहलों का टोला, इन्हें इंतहाई अहल साबित करके हम सब पर मुसल्लत तो कर दिया गया था। अब जारी बात है, आप देखें कि जिस तरह से शौकत तरीन साहब ने कहा कि मुझसे कहा गया कि इस हुकूमत की मदद करें, इस पूरे सेटअप की आप मदद करें, लेकिन मैंने कहा कि भाई ये वही बात है, मुझे मेरे घर से निकाल दो, फिर कहो कि मैं घर बेहतर अंदाज में चलाऊंगा, फिर घर ना चले और मुझे बाहर ही रखो, मुझे अंदर ना लाओ, लेकिन मुझे कहो कि भाई मदद कर दो ये घर चलाने में, ऐसा मैं नहीं करूंगा। तो उन्होंने इनकार कर दिया था। उन्होंने कहा था कि इस इंपोर्टेड हुकूमत की तो मदद नहीं करेंगे, आप एक निगरान सेटअप ले आए। ये उनका क्लेम था और जारी बात है फिर ऑब्वियसली मुक्तदर हलकों ने इस क्लेम को गलत कहा, शेख रशीद साहब के क्लेम्स को गलत कहा, तमाम तर बातों की तरदीद की और ऑब्वियसली खलीज गहरी से गहरी तर होती जा रही है। लेकिन मुल्क गिर एहतजाज एक बहुत बड़ा रेफरेंडम होने जा रहा है और ये रेफरेंडम एक बड़ा वाज़ेह रेफरेंडम होगा। एक वो एतवार था जो इमरान खान के निकालने के बाद आया और बगैर कॉल के लोग निकले अमरीकी साजिश के खिलाफ, अपने मुल्क से गद्दारी के खिलाफ। और अब क्या होने जा रहा है, अब नाज़रीन कराम उस बयानिए के साथ महंगाई का बयानिया भी है और इमरान खान मोमेंटम पकड़ते जा रहे हैं। वो हर गुजरते दिन के साथ हर कही गई बात में इस पजल जिसके अंदर बहुत कुछ वाज़ेह हो चुका है लेकिन उसमें मजीद पीसेस लगाते जा रहे हैं और चेहरे बेनकाब होते जा रहे हैं। इस सारे मामले में पैगामात भी भेजे गए, दीगर चीजें भी की गई, सारे का सारा मामला, सारे का सारा माजरा किया गया। लेकिन इमरान खान के हवाले से जो हमने आप तक खबर पहुंचाई थी चंद घंटे पहले कि इमरान खान को कहा गया कि साइफर का मामला दबा दें, उस वक्त तक ये दावा था, उस वक्त तक ये ज़राए की खबर थी, उस वक्त तक ये क्लेम था। लेकिन इमरान खान ने अब इस क्लेम की ना सिर्फ तस्दीक कर दी है, यानी कि कहा है कि ये बिल्कुल ठीक है, इमरान खान को ये पैगाम दिया गया है, इमरान खान से राब्ता किया गया है, लेकिन इमरान खान ने अपना फैसला भी सुना दिया है। और किस तरह से इसका इंपैक्ट होगा, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा गद्दारी का मुकदमा कैसे बन सकता है, इस हवाले से भी चीज़ें बताऊंगा।
گا، لیکن پہلے آپ سن لیں کہ خان صاحب نے کہا کیا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت رجیم چینج سازش کا حصہ بنی، سازش تھی یا مداخلت، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ سوشل میڈیا انفلوئنسر سے خطاب کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ آج رات ملک بھر میں مہنگائی کے خلاف احتجاج کی کال دی ہے، تیل بجلی گیس مہنگا ہونے سے نچلے طبقے پر اثر پڑ رہا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ آپ لوگوں کے پاس عام طبقے تک آواز پہنچانے کا راستہ ہے، عوام اس وقت مہنگائی کے باعث غصے سے بھرے بیٹھے ہیں، تھوڑا سا روپیہ یا پیٹرول کی قیمت بڑھتی تھی تو یہ مہنگائی مارچ کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ یہ لوگ اب خود عوام پر مہنگائی کے بم پھینک رہے ہیں، تحریک عدم اعتماد کے پیچھے مہنگائی کا جھوٹا بیانیہ بنایا گیا تھا، آپ حکومت نہیں سنبھال سکتے تھے تو سازش کیوں کی تھی آپ نے؟ اور عمران خان اب غصے میں ہیں، یعنی کہ آپ اندازہ کر لیں، میں آپ کو بڑی کریڈیبل بات بتا رہا ہوں کہ خان صاحب نکالے جانے اور رجیم چینج آپریشن کے بعد ہرٹ تھے، دکھی تھے اور بہت زیادہ ڈس ہارٹ تھے، یعنی ایموشنل حد تک، کیونکہ وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے۔ انہیں لگتا تھا کہ سب انہی کی طرح ملک کے ساتھ لائل ہیں، لیکن اب وہ جو ایموشنز تھے، اب وہ جو ہرٹ ہوئے تھے، اب وہ غصے میں بدلتا جا رہا ہے۔ عوام خان کے ساتھ ہے، عوام خان کی طاقت بنی ہے، عوام خان کے بازو بنی ہے، اور اب خان بھی کھل کر بول رہا ہے، اور اسی لیے تو رابطے ہو رہے ہیں۔ اس سارے معاملے میں سابق وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کو اصل مسئلہ ڈالرز کی کمی کا ہے، اس وقت ملک میں 30% مہنگائی ہو چکی ہے، اور تمام تر چیزوں کو انہوں نے، ظاہری بات ہے 25 مئی کے پولیس کے تشدد کو بے نقاب کیا کہ اس کی مثال نہیں ملتی، جیسی شیلنگ یہاں کی گئی وہ سارا منظرنامہ مقبوضہ کشمیر جیسا تھا۔ عمران خان نے کہا کہ رائٹ ٹو پروٹیسٹ اور رائٹ ٹو موومنٹ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ سی سی پی او لاہور اور آئی جی اسلام آباد کو خاص ہدایت تھی کہ ظلم کرنا ہے تیاری کر لیں، 10 جولائی سے پہلے کال دے سکتا ہوں، یعنی کہ اب ایک نیا فیز شروع ہو رہا ہے، اور نیا فیز اس اعتبار سے شروع ہو چکا ہے۔ دس سنڈے 19th of June، ریممبر، اور 20 دن رہ گئے ہیں، اس سے پہلے عمران خان نے کال دے دینی ہے۔ اب اس سارے کے سارے معاملے میں عمران خان نے بات کیا کہی ہے؟ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی حکومت کے خلاف سازش تھی یا مداخلت، اس کی ابھی تک کوئی تحقیقات میرے سامنے نہیں آئیں۔ جب تحقیقات ہی نہیں ہوئی، جب کوئی رپورٹ نہیں ہوئی، تو پھر کیسے کہہ سکتے ہیں نہیں ہوئی؟ آپ ثابت کر دیں، تحقیقات میں ثابت ہوتا ہے۔ میں اس ملک کا وزیر اعظم تھا، میرے سامنے کوئی تحقیقات نہیں آئیں۔ جو اس سازش میں ملوث ہیں وہ چاہتے ہیں کہ سائفر کو دبا دیا جائے، جو اس سازش میں ملوث ہیں وہ چاہتے ہیں کہ سائفر کو دبا دیا جائے۔ میں اس لائن کو 2 دفعہ پڑھا ہے میں نے، اس کا مقصد کیا ہے یہ آپ سمجھ رہے ہیں، یہ کہاں پر بات ہے، یہ کہاں تک جا رہی ہے۔ پھر عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ان کی اپنی حکومت میں قومی سلامتی کمیٹی نے ہمارا موقف تسلیم کیا، بدقسمتی سے پاکستان کے بڑے اور نامور ڈاکوؤں کو ملک پر مسلط کر دیا گیا، نیب میں ترامیم سے ایک ڈاکو کو این آر او ملے گا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ اب یہ پورے کے پورے معاملے میں ظاہری بات ہے تحقیقات کروائی جائیں گی اور تحقیقات ہوں گی۔ عمران خان اب اس معاملے سے پیچھے نہیں ہٹ رہا، بے شک اس کے سامنے ایک حکومت نہیں 10 حکومتیں رکھ دیں، اس کے سامنے ایک ٹرم نہیں 10 ٹرمز رکھ دیں، اپیرنٹلی یہ لگ رہا ہے۔ اور آپ دیکھ لیں کہ معاملات ایون اس ٹائم پر تو عوامی بیانیہ بھی نہیں تھا، لیکن نواز شریف نے حکومت میں آ کر جنرل مشرف پر آرٹیکل 6 کی کارروائی شروع کروائی۔ کیا عمران خان پھر حکومت میں آ کر یہ تحقیقات مکمل نہیں کروا سکتا؟ اس میں تو عوامی بیانیہ بھی ہے، عوام بھی اس کی طاقت ہے۔ نواز شریف کا تو بیانیہ انتقام پر مبنی تھا، یہ تو ملک کی خاطر معاملہ ہے، اور اس کردار میں پھر obviously بہت سے کردار سامنے آئیں گے، سہولت کار سامنے آئیں گے، کس نے کس سے ملاقاتیں کی، کس نے ایمبیسیوں کے لوگوں سے ملاقاتیں کی، کون کون لوٹا ہوا، کیسے لوٹا ہوا، یہ تمام تر چیزیں ناظرین کرام وہ ہیں جو اس وقت ان کے لیے درد سر بن چکی ہیں۔ اور ظاہری بات ہے عمران خان پاک بہت بڑے لیول پر یہ غداری کے مقدمات چل سکتے ہیں، کیونکہ وطن سے غداری ہے، یہ چیز ہے۔ دیکھیں اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے، اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ امریکہ نے کہا، اس کے بعد یہ سب کچھ ہوا، امریکہ نے کہا اور وہاں پر امریکہ کے لوگ ان لوگوں سے مل رہے تھے، اس کے بعد کیا ثبوت رہتا ہے؟ یہ میرے ارض پاک سے غداری ہے، یہ میرے ملک سے غداری ہے، یہ میرے پاکستان سے غداری ہے۔ اور یہ ظاہری بات ہے انڈیا میں اب لوگ کہتے ہیں کہ آپ کو ضرورت کیا ہے اربوں ڈالرز کا ڈیفنس بجٹ بنانے کی، $1 ارب لگائیں، یہ تو $500 ملین پہ بک گئے سارے، $1 ارب لگائیں، ان کے سارے سیاستدان خریدیں، پورا ان کا ملک کنٹرول کریں، پورے ان کے ملک کا نظام کنٹرول کریں، اور جو مرضی کرانا ہے کرا لیں، امریکہ کرا سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں کرا سکتے؟ تو اس طرح کی باتیں بھی ہمیں ہرٹ کرتی ہیں۔ یہ ہمارا ملک ایک ایٹمی طاقت ہے اور انشاءاللہ اسے کوئی نہیں ختم کر سکتا تھا، قیامت نہیں ختم کر سکتا۔ قائد اعظم نے کہا تھا اور انشاءاللہ یہ پورا ہوگا کہ نو پاور آن ارتھ کین انڈو پاکستان۔ لیکن اس سارے معاملے کے اندر بہت سی چیزیں، بہت سے چہرے، بہت سے نقاب اتر رہے ہیں، اور عمران خان اب ڈٹا ہوا ہے، وہ پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لے رہا، اور اس کی طاقت،
اس کی قوت یہ عوام بنی ہوئی ہے جس نے ٹیک دی ہوئی ہے، جس نے اسے سہارا دیا ہوا ہے کہ وہ کھل کر اب کھیلے. اور یہ بڑی اہم باتیں کی ہیں کہ جو سازش میں ملوث تھے وہ چاہتے ہیں کہ سائفر کا معاملہ دبا دوں. ظاہری بات ہے عالمی طاقتیں بھی یہی چاہتی ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.